السلام علیکم سامعین، 8 صفر مظفر اور 14 اگست ہے۔ خبر کا عنوان ہے مشہور ڈانسر سپنا چودھری کے خلاف غیر ضمانتی وارنٹ جاری۔ یہ مشہور ڈانسر ہے، دھوکہ دینے مشہور ہے۔ خبر تفصیل سنیے۔ ہریانہ کی مشہور ڈانسر سپنا چودھری کی مشکلیں بڑھ رہی ہیں۔ سپنا چودھری کے خلاف درج دھوکہ دہی کے معاملے میں دہلی کی 30,000 کورٹ نے غیر ضمانتی وارنٹ جاری کیا ہے۔ سپنا کی غیر موجودگی کے چلتے یہ وارنٹ جاری کیا گیا ہے۔ سپنا کے خلاف دلی کی اکنامک آفینس ونگ EVW کی طرف سے چارج شیٹ دائر کی گئی ہے۔ اطلاع کے مطابق چیف جوڈیشل مجسٹریٹ CJM رشیم گپتا نے سپنا چودھری کے خلاف غیر ضمانتی وارنٹ جاری کیا ہے کیونکہ وہ کورٹ میں پیش نہیں ہوئی۔ معاملے کی سنوائی کے دوران CJM نے کہا، ملزم کی طرف سے سنوائی کے دوران آخر دن چھوٹ مانگی گئی تھی اور آج بھی ملزم کو کال کیے جانے کے باوجود وہ یہاں کورٹ میں پیش نہیں ہوئی۔ کورٹ نے معاملے کی اگلی کارروائی کے لیے 25 اکتوبر 2024 طے کی ہے۔ یہ معاملہ سال 2021 کا ہے جب سپنا کے خلاف پون چاولہ نامی شخص نے شکایت درج کرائی تھی کہ شکایت کرتا پون چاولہ نے سپنا پر الزام لگایا کہ انہوں نے کام کے سلسلے میں سپنا کو پیسے دیے تھے، پر سپنا اور ان کے خاندان کے اراکین نے ان کے پیسوں کا غلط استعمال کیا۔ 28 مئی 2024 کو ان کے خلاف دھوکہ دہی کا مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ حالانکہ یہ پہلی بار نہیں ہے جب سپنا خلاف کوئی دھوکہ دہی کا معاملہ درج ہوا ہو۔ اس سے پہلے بھی سال 2018 میں ان پر ایک دھوکہ دہی کا مقدمہ درج کیا گیا تھا۔